2 रकत नमाज पढ़ने के लिए जगह हलाल, किराएदार मालिक मकान को किराया दे नहीं रहा हूं, मेरी नमाज बातिल। वो राजी नहीं है यहां रहने पर, भाई तुम किराया दो या निकलो। अब वो किराया दे नहीं रहे और वहां पर कब्जा किए बैठे हैं। उल्टा उसमें भी केस कर दिया कि मैं 15 साल से रह रहा हूं, अब कहां जाऊं। बड़े तुम हसीन हो, 15 साल से रह रहे थे, अब उसको किराया, उसको वो कह रहा है खाली करो, कह रहा है मैं 15 साल से रह रहा हूं और वो किराए का एक कानून है पाकिस्तान के अंदर, मैं खाली नहीं करूंगा। ये 15 साल क्या उसे बिठाया कि वो तो मालिक बन बैठा। और वहां जब 2 रकत नमाज अल्लाह की अल्लाह कबूल नहीं करेगा तो मौला अब्बास नियाज कैसे कबूल करेंगे जी, मौला हुसैन अपनी मजलिस कैसे कबूल करेंगे। तो ये है नमाज कायम करने का अंदाज और पैगाम। वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलात, नमाज और नमाज के कायम करने की सूरत में अल्लाह ने मदद का मुतालबा कहा है कि मदद का मुतालबा करो, मदद मांगो। कैसे? नमाज के जरिए से, रोजे के जरिए से। अस्सब्र सलासतुन, हदीस हदिया कर रहा हूं आपको। फसब्रुन जमील, मजमून पर बात हो रही है। हजरत याकूब ने फरमाया सब्र जमील है। अस्सब्र सलासतुन, सब्र की 3 किस्में हैं। अस्सब्र अलल मासिया, गुनाहों पर सब्र, यानी गुनाह न करने पे सब्र। अस्सब्र अलत्ता, इताअत पर सब्र। आजकल तो मौसम बेहतर है, बहुत अच्छा है जी, वरना जाड़े की नमाजें और गर्मियों के रोजे, मौला अली फरमाते हैं मुझे सर्दियों के रोज नमाजें और गर्मियों के रोजे अच्छे लगते हैं। मौला की सिफात बदनी में से एक, राजपर साहब आपको हदिया करो, मौला की सिफात बदनी में से एक सिफत यह थी कि मौला को सर्दी और गर्मी नहीं लगती थी। जी जी, ये तो सुन्नी भाइयों ने तो ज्यादा लिखा है इस मजमून को। मौला के फजाइल में एक फजीलत का पहलू यह है कि मौला अली के बदन मुबारक, मौला अपने आसाब पर इतने मजबूत थे, अपने आसाब पर इतने गालिब थे कि सर्दी और गर्मी का अली को एहसास नहीं होता था। जिस अली को सर्दी और गर्मी का एहसास ना होता हो आसाब पर कंट्रोल रखने की वजह से, वो कह रहे हैं कि मुझे सर्दियों की नमाजें और गर्मियों के रोजे अच्छे लगते हैं। ये तजाद नहीं है, हमें पैगाम है, मेरे चाहने वालों ऐसे रोजे रख के दिखाओ, मैं तुम्हें अच्छा, तुम मुझे अच्छे लगने लगोगे। तो अपने आप को इताअत पर सब्र, मासियत पर सब्र के रुके रहना है, कोई नहीं देख रहा फिर भी मैं ये काम नहीं करूंगा, और मुसीबत पर सब्र, ये 3 किस्में। फिर सब्र से मदद लेने के हवाले से खुद हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने सब्र से मदद मांगी, ये आपके पेश नजर है। और वो जो सब्रुन जमील कह रहा है, तवज्जो इस नुक्ते पर, वो जो कह रहा है फसब्रुन जमील, वो क्या कह रहे हैं? या सफा ला यूसुफा, हाय मेरा यूसुफ। जानू पीटते हैं, कभी सीना पीटते हैं, कभी सर पे हाथ मारते हैं, उधर फर मारे मातम करते हैं हजरत। और मैंने कल बयान किया कि मौलाना मौदूदी ने तो अपनी तफसीर तफहीमुल कुरान के अंदर लफ्ज मातम भी लिखा है कि हजरत यूसुफ हजरत याकूब मातम करते थे, और रोजाना का अमल था, कोई 1-2 दिन का भी नहीं था। रोजाना शजरतुल वदा पे जाके बैठ जाते थे, वो जो शहर के बाहर आखिरी दरख्त के, इसके बाद सहरा शुरू हो जाएगा, बयाबान शुरू हो जाएगा, उस शजरतुल वदा पे हजरत याकूब जाके बैठ जाते थे, और वहीं से रास्ता भी गुजरता था आने जाने वालों का, और उस रास्ते पे बैठकर या सफा अला यूसुफा कहकर अपने जानू पर, अपने सीने पे, अपने पेशानी पे हाथ मारते थे। बाकायदा लफ्ज मातम, बाज लोगों ने तो लफ्ज मातम भी लिखा है। ये कैफी हजरत याकूब की, उधर कह रहे हैं, उधर फरमा रहे फसब्रुन जमील, और ऐसा मातम ऐसा नौहा कि वब्यज़तना हो मिनल हुज़्न फहुवा कदीम। कुरान कह रहा है इतना रोते थे, इतना रोए कि आंखें सफेद हो गई, मगर कुरान कह रहा है फहुवा कदीम, इनसे बड़ा कोई बर्दाश्त करने वाला भी नहीं था। या अल्लाह, एक जानिब तू खुद कह रहा है कि ऐसा रोए कि आंखें सफेद पड़ गई, फिर तू खुद ही कह रहा है इनसे ज्यादा कोई बर्दाश्त करने वाला नहीं था। तो इसका मतलब यह है कि कुरान की जबान में, कुरान के पैगाम में रोना और सब्र करना मुतजाद चीजें नहीं है। यानी वो वजूद जो साबिर भी हो वो रोता भी होगा, जो रो रहा हो जरूरी नहीं है कि वो साबिर ना हो। वो कौन सी चीज है जो सब्र का उन्वान लाएगी? वो चीज है अपने अकीदों पर सालिम रहना, अपने नजरिए में सालिम रहना। कैद खाने जिंदान 2 तरह के होते हैं, एक वो जिसमें बदन को महबूस किया जाए, एक वो जिसमें बदन को असीर किया जाए, एक वो जिसमें नजरियात को महफूज किया जाए।
جس میں نظریات کو محفوظ کیا جائے اسے صبر کہا جاتا ہے. جس میں نظریے کو محفوظ کر لیا جائے کہ اسے کوئی نقصان نہیں ہوگا, اسے ہم نے اسیر کر لیا ہے, قید میں کر دیا ہے, اس کو کوئی نہیں چھین سکتا, اسے کوئی نہیں لے جا سکتا, وہ ہے صبر کا زندان. صبر کا زندان. اب ذرا عیسیٰ کریمہ کو دیکھیے گا. موسیٰ علیہ السلام نے مقابلہ کیا جی, اور جو ہے وہ فرعون حضرت موسیٰ کا مخالف, حضرت موسیٰ سے لڑنے والا, حضرت موسیٰ کا زمانہ, حضرت موسیٰ نے مقابلہ کیا فرعون سے. فرعون کیا کہتا تھا, بولتا کیا تھا؟ فرعون کے دو نعرے قرآن نے آیات کے عنوان سے ذکر کیے ہیں, اللہ نے نازل کیے ہیں. دو جملے اس کے, ایک انا ربکم الاعلی, میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں, ایک یہ فرعون کہتا تھا. ایک فرعون نے کہا ما علمت الہی ما علمتم الہن غیری, کیا میرے علاوہ تم کسی اور اللہ کو جانتے ہو؟ تمہیں پتا ہے کوئی میرے علاوہ اللہ ہے؟ یہ کہتا تھا وہ فرعون, کہتا تھا کہ میں سب سے بڑا اللہ ہوں. یا قرآن نے اس کا جو الفاظ نقل کیے ہیں وہ یہ کہ ما علمتم, تم کسی کو جانتے ہو الہن غیری, میرے علاوہ کہ وہ اللہ ہو, میرے علاوہ کوئی اللہ جانتے ہو؟ میں ہی تو سب سے بڑا اللہ ہوں. اس کے مقابلے میں جانے کے لیے, اس کا مقابلہ کرنے کے لیے اللہ نے جو حضرت موسیٰ کو رستہ دیا, طریقہ بتایا, وہ کیا بتایا؟ ایسا آدمی, ایسا مضبوط آدمی جو بول رہا ہے ایک عجیب بات اور مملکت بھی بہت وسیع, اس سے مقابلے کے لیے اللہ نے حضرت موسیٰ سے فرمایا وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٌ لِكُلِّ صَبَّارٍ شَكُورٍ. بار بار اللہ کے دنوں کو دہراؤ گے تو تم بڑے صابر بن جاؤ گے اور بڑی طاقتوں سے ٹکرا جاؤ گے. ایام اللہ اہل بیت کو کہتے ہیں. ہمیں بڑی طاقتوں سے ٹکرانے, بھائی قرآن ہمارے لیے نازل ہوا ہے تاکہ ہم قرآن سے سیکھیں, سمجھیں. قرآن کا ایک واقعہ ہے فرعون کا اور حضرت موسیٰ کا واقعہ. حضرت موسیٰ نے فرعون کا مقابلہ کیسے کیا, وہی نسخہ آج ہمارے لیے ہے. اگر ہم آج بڑی طاقتوں سے ٹکرانا چاہتے ہیں, آج بڑی سے بڑی طاقت, فرعون سے بڑی آج کی کوئی طاقت لائیے بھائی, اس زمانے کی سب سے بڑی طاقت سپر پاور فرعون, اس سے ٹکرانے کے لیے اللہ نے کہا ایام اللہ کو یاد کرو. ایام اللہ کو یاد کرنے سے تم بڑی طاقت سے ٹکرا جاؤ گے اور صبر کرنے والے اور شکر کرنے والے بنو گے. مولا علی اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کے فرماتے ہیں نحنو ایام اللہ, ہم اہل بیت اللہ کے دن ہیں, ہم اہل بیت اللہ کے دن ہیں. اللہ کے دن کتنے ہیں, اللہ کے دن کتنے ہیں؟ اللہ کے دن 14 ہیں. اللہ کے دن قرآن کی زبان میں ایام اللہ سے مراد کون ہے؟ ایام اللہ سے مراد جمعہ, ہفتہ, پیر, منگل, بدھ نہیں ہے. ایام اللہ سے مراد محمد, علی, حسن, حسین, فاطمہ, زین العابدین, محمد باقر, جعفر صادق. جتنا انہیں دہرائیں گے بڑی طاقتوں سے ٹکرانے کا حوصلہ پیدا ہوگا. صبار بھی اور شکور بھی, صابر نہیں صبار, یعنی صبر کی بھی انتہائی حسین اور اعلیٰ ترین منزل جسے صبار. صابر نہیں صبار, زیادہ سے زیادہ ہمیشہ مضبوط رہنے والا. صابر یعنی مضبوط رہنے والا, اور مضبوط رہنے کے ساتھ گریے کا کوئی تضاد نہیں ہے. گریے کا تعلق رقت قلبی سے ہے اور صبر کا تعلق قوت اعتقادی سے ہے. قوت اعتقادی انسان کو صابر بناتا ہے اور رقت قلب انسان کو گریہ کرنے پر مجبور کر دیتا ہے. اور جو جتنا بڑا انسان ہوتا ہے اتنا ہی اس کا دل نرم ہوتا ہے. اور کائنات میں انسان اکمل سب سے بڑا نام سرکار کا نام ہے, پھر مولا علی کا نام ہے, پھر امام حسین, امام حسن, امام حسین کا نام ہے. یہ انسان اکمل ہستیاں کہ جن کے اور اللہ کے درمیان فاصلہ نہیں ہے. ہمارے یعنی انسان اور اللہ کے درمیان فاصلہ ہے, لیکن انسان اکمل اور اللہ کے درمیان فاصلہ نہیں ہے. جو معراج پر پہنچے تو پھر اتنا فاصلہ رہ جائے کہ فکان قاب قوسین و ادنیٰ, 2 کمانوں کا اور اس سے کم کا فاصلہ. یہ اللہ نے اور اس سے کم کہہ کر ہمیں سوچنے سے روک دیا ہے کہ تم حدیں مت بتانا. 2 کمان 1.5 میٹر کی ہوگی, کمانوں کے دونوں کمانوں کا فاصلہ 1 میٹر کی ہوگی. اگر اللہ نے کعبہ قوسین کہہ کر روک دی ہوتے نا آیت کو, تو مسلمان کہتا 1.5 میٹر کا فاصلہ تھا.
کہتا 1 میٹر کا فاصلہ تھا. اللہ نے کعبہ قوسین کہہ کر رکا نہیں ہے بلکہ کہا او ادنا، اس سے بھی کم. تو اس سے کم کا تو ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. اس سے کم ہے یعنی ہمیں سوچنے سے روک دیا. خبردار تم میرے نبی کی حدیں مت بتانا. میرے نبی کی کیا حد ہے وہ میرا نبی جانتا اور میں جانتا ہوں. تمہیں دخالت کی کوئی گنجائش نہیں ہے. ہمیں ایام اللہ کو بار بار دہرانے کی ضرورت ہے تاکہ ہمارے اندر حوصلہ ہو. اور الحمدللہ میں بس آخری جملہ کہہ کے چند سوال لوں گا. الحمدللہ حسین مولا پہ رونے والوں میں دوسری قوموں کے نسبت حوصلہ زیادہ ہے. عزاداران امام حسین میں دوسری قوموں کے نسبت ہمت زیادہ ہے، حوصلہ زیادہ ہے. میں بہت سارے ایسے لوگوں سے ملا ہوں، آپ مجھ سے زیادہ عمر اور تجربہ رکھتے ہیں، بہت سے دوست، کہ غیر مسلم، غیر عزادار جب ہمارے بارے میں تجزیہ و تبصرہ کرتے ہیں تو یہ والی بات وہ کرتے ہیں کہ اس قوم کو مضبوط بنانے والا ایک رستہ اور سبب عزاداری امام حسین ہے. لہذا شہادت کا جذبہ ہمارے ہاں سب سے زیادہ ہے. موت کا خوف اوروں سے کم ہے. نظریے پہ جینے کا ہمارے گھر سے ہمیں سبق دیا جاتا ہے جی. اور بڑے مقصد کی خاطر زندگی گزارنا ہی انسان کی قیمت میں اضافے کا سبب ہے.